السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں آپ کا بھائی ارشد حسین سید آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام پانچ منٹ کا مدرسہ لے کر. ناظرین, آج کے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ہم کچھ اہم باتیں دیکھیں گے. آج کا ہمارا پہلا موضوع ہے سنت. سنت میں آج ہم ایک ایسی سنت کے بارے میں بات کریں گے جس پر شاید ہی بہت کم لوگ عمل کرتے ہوں گے, یا کرتے بھی ہوں گے تو بہت اچھی بات ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما یقول, کہ جب تم مؤذن کی اذان سنو, یعنی جب مؤذن اذان دیتا ہے تو اس کی اذان سنو, تو فقولوا مثل ما یقول, اللہ کے نبی نے کہا کہ تم وہی بات کہو جو وہ کہہ رہے ہیں, جو وہ دہرا رہے ہیں انہی الفاظ کو دہراؤ. پھر آپ نے فرمایا, صلوا علیہ صلاتن, اور اس کے بعد مجھ پر درود پڑھو. ناظرین, یہ ایک سنت ہے کہ جب اذان ختم ہو جائے, اذان کی جو دعا ہے اس سے پہلے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے. اس کا فائدہ بتاتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی علیہ صلاتن صلی اللہ علیہ بہا عشرہ, کہ جو مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے, درود پڑھتا ہے, تو اللہ رب العالمین اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. کتنی بڑی فضیلت, ایک سنت, ایک درود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر کوئی پڑھ لے اذان کے بعد, تو اللہ رب العالمین 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. ناظرین, آج بہت ساری جگہوں پر اس کے برعکس ہمارے معاشرے میں عمل ہو رہا ہے. لوگ اذان کے بعد درود پڑھنے کے بجائے اذان سے پہلے پڑھ رہے ہیں, جو بالکل غلط ہے, کیونکہ ہمیں ہر کام اسی وقت کرنا ہے جو وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. اگر ہم اس کو دوسرے وقت میں کرتے ہیں تو وہ عمل غلط ہوگا, کیونکہ وہ عمل اسی وقت کے ساتھ خاص ہے. لہذا ناظرین, ہمیں درود پڑھنا ہے اللہ کے نبی پر, لیکن کب؟ اذان کے بعد, اذان سے پہلے نہیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا اللہ تعالی ہم پر 10 رحمتیں نازل کرے گا. ناظرین, چلیے چلتے ہیں ہمارے اگلے موضوع کی طرف. ہمارا اگلا موضوع ہے عمل کی فضیلت. ایک بہت اچھی حدیث, بہت پیاری حدیث میں آپ لوگوں کے سامنے پڑھ رہا ہوں, بڑے غور سے سنیے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ, کہ جس نے کسی کی رہنمائی کسی اچھے کام کی طرف کی, اس آدمی کو, رہنمائی کرنے والے کو اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا اس اچھے عمل کرنے والے کو ملتا ہے. یہ حدیث میرے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے کہ جتنا خیر ہم لوگوں میں بانٹیں گے اور لوگ جتنا عمل کریں گے, اتنا ہی فائدہ میرا اور آپ کا ہوگا. آپ کو پتہ ہے لوگ چھوٹی چھوٹی تجارتوں کے لیے کس طرح بھاگتے ہیں کہ اگر میں اتنا پیسہ انویسٹ کر دوں تو اتنا میرا فائدہ ہوگا, اگر میں یہ کر دوں تو اتنا میرا فائدہ ہوگا. سوچئے ایک چھوٹی سی چیز, مثال کے طور پر اگر آپ یہ ویڈیو کسی اور کو فارورڈ کر دیتے ہیں اور وہ ہماری باتیں سن کر اس پر عمل کرتا ہے, تو جتنا اس عمل کرنے والے کو ثواب ملے گا, اتنا ہی ثواب آپ کو بھی ملے گا, کیونکہ اس کو آپ نے رہنمائی کی ہے, اس کو آپ نے آگے بھیجا ہے. تو ناظرین, خوش ہو جائیے, اللہ رب العالمین نے ایک سنہرا موقع مجھے اور آپ کو دیا ہے نیکی کمانے کا, کہ ہم خیر کی بات لوگوں تک زیادہ سے زیادہ پہنچائے تاکہ وہ عمل کریں تو اس کا ثواب ہمیں بھی مل سکے. ناظرین, چلیے چلتے ہیں ہمارے اگلے موضوع کی طرف. ہمارا اگلا موضوع ہے طب نبوی. طب نبوی میں آج ہم بات کریں گے دواؤں سے علاج کے متعلق. ناظرین, ایک حدیث جو بڑی اہم ہے میں آپ کے سامنے پڑھ دوں, نہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الدواء الخبیث, یعنی السم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبیث دواؤں سے, گندی دواؤں سے منع کیا ہے, جیسے کہ زہر. تو اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ دوائیں جو گندی ہے, جو خراب ہے, ہمیں اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. بھائی اور بہنوں, ہمارے پاس معاشرے میں بہت سارے لوگ ہیں جو طرح طرح کی دوائیں آپ کو دیں گے, یا ہمیں کوئی ایسی گندی چیز دے دیں گے کہ یہ گندی چیز کھا لو. نہیں, ہرگز نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ گندی چیزوں کے ذریعے سے علاج نہیں ہوتا. لہذا مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم صحیح شخص کے پاس علاج کے لیے جائیں اور صحیح رہنمائی اس سے لیں تاکہ ہم ٹھیک ہو سکے. حرام خبیث دواؤں سے پرہیز کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.